قرآن میں سورہ شورا میں اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ 42 آیت نمبر 27 کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے اگر رزق میں کشادگی کرتا تو وہ زمین پر فساد پہ نکل آتے ہیں. مطلب آپ کو پتا ہے اللہ جانتا ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. کوئی ایک شخص ہے جو غریب ہے تو اچھا ہے, وہی شخص کے پاس بہت پیسے آ گئے تو وہ برا بن جاتا ہے. کئی لوگوں کا ایسا ہے معاملہ, سب کے ساتھ نہیں ہے لیکن کئی لوگوں کے ساتھ ایسا ہے. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس کو کتنا دینا ہے, کس کو کتنا دینا ہے. تو ہمارا ایمان کیا ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کرتے ہیں وہ صحیح ہے. وہ غلط نہیں ہو سکتا. ہمارا بھروسہ کس پر ہے؟ اللہ پر. اللہ تعالیٰ العلیم ہے, سب کو جاننے والے, ہاں الحکیم ہے, سب سے زیادہ حکمت والے ہیں. اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ ان کو کیا دینا ہے. تو جیسے مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ بھی کہیں تنگی کی ہے کہیں آسانی کی ہے. ہاں اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.